بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته کمال درجے کی دیانتداری اور احتیاط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم سے پہلے لوگوں میں سے ایک شخص نے دوسرے شخص سے مکان خریدا بعد ازاں خریدار کو اس مکان میں ایک مٹکا ملا جس میں سونا موجود تھا چنانچہ اس سے مکان فروخت کرنے والے سے کہا کہ اپنا سونا لے جاؤ کیونکہ میں نے تم سے گھر خریدا ہے سونا نہیں مکان فروخت کرنے والے نے کہا کہ میں نہیں لے سکتا کیونکہ میں گھر کو بما ساز و سامان تمہیں بیچ چکا ہوں الغرض یہ دونوں ایک تیسرے شخص کے پاس فیصلہ کروانے گئے فیصلہ کرنے والے نے ان دونوں سے پوچھا کیا تمہاری کوئی اولاد ہے ایک نے بتایا کہ میرے ایک لڑکا ہے اور دوسرے نے کہا کہ میری ایک لڑکی ہے فیصلہ کرنے والے نے ان سے کہا کہ اگر لڑکے کا لڑکی سے نکاح کر دو اور سونا ان دونوں پر خرچ کر دو اور کچھ خیرات بھی کر دو بحوالہ صحیح بخاری حدیث نمبر 3472 اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین